قرآن مجید کی بہت ہی مشہور اور معروف آیت جو اس مسجد کی دیواروں پر بھی لکھی ہوئی ہے کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. اس آیت کو ہر مسلمان مانتا ہے لیکن تفسیر کرنے میں ہر انسان تھوڑی غلطی کر لیتا ہے. کہ حبیب کہہ دیجئے کہ ہمیں کوئی اجر نہیں چاہیے, بس ایک چیز چاہیے کہ ہماری قربا سے مودت کرو. تو میں نے کہا اکثر آپ سے ایک اعتراض ہوتا ہے, میں کئی مجلسوں میں کہہ چکا کہ بھائی شیعہ اتنی مجلسیں کیوں کرواتے ہیں, پولیس بھی پریشان, رینجرز بھی پریشان, کہ بھائی سال میں اگر 10 دن پروگرام ہو تو چلو سیکیورٹی دے دی جائے, لیکن ہر مہینے میں ان کی مجلسیں ہوتی ہیں, محرم, پھر سفر, پھر ایام فاطمیہ, پھر ایام علی, پھر شعبان میں جشن. تو کہتے ہیں اتنی مجلسیں کرانے کی ضرورت کیا ہے, پروگرام تو ہمارے بھی ہوتے ہیں, وہ عید میلاد النبی ہے, دوسرے ہیں, سال میں چند ہی فنکشن ہیں. تو علماء فرماتے اس کا ایک جواب علمی ہے, علمی جواب یہ ہے کہ آج کے بعد اگر کوئی کہے کہ مجلس کیوں کرا رہے ہو, یا یہ سوال ہو کہ کہاں جا رہے ہو, تو ایک تو جواب یہ ہے میں مجلس سیدہ میں جا رہا ہوں یا مجلس امام حسین میں جا رہا ہوں. لیکن اگر جواب علمی ہو اور قرآن کی اس آیت کے روح سے دیا جائے تو یہ کہا کرو میں مجلس میں نہیں بلکہ میں اجر رسالت کو ادا کرنے جا رہا ہوں. اب یہ اور بات ہے کہ آپ اجر رسالت ادا نہیں کرتے, ہم تو اس قرآن کی اگر عملی صورت ہے تو وہ مجلس حسین ابن علی ہے. کہ حبیب کہہ دیجئے ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے, بس چاہیے تو اپنی مودت قربا چاہیے. اب مودت کیسے ہوتی ہے؟ اگر آپ کہیں کہ فلاں شخص سے مجھے محبت ہے, بھائی سے کہیں مجھے آپ سے محبت ہے, اور جس دن اس کے بیٹے کا انتقال ہو جائے اور آپ کے گھر میں آپ کی بیٹی کی شادی ہو تو بھائی کیا کہے گا کہ تم اسے پیار نہیں کرتا؟ اگر پیار کرتا تو میرے غم میں غمگین ہوتا, اگر پیار کرتا تو میری خوشیوں میں خوش ہوتا. اب کوئی کہے کہ صدیاں گزر گئیں ایک واقعے کو آپ آج بھی بنا رہے ہیں, تو یہ تو قرآن کی سنت ہے. صدیاں گزر گئیں حاجرہ کے واقعے کو, صدیاں گزر گئیں جناب اسماعیل کے واقعے کو, آج بھی تو حج کرنے جاتا کیا ہے؟ یہ شاعر اللہ, جس نے اللہ کے لیے کچھ کیا ہو آپ اسے یاد کرو. مثلاً کوئی اپنی ذات کے لیے لڑا ہے تو اس کے اوپر بچے ایک دن روتے ہیں, بات ختم ہو گئی. لیکن جس شہید نے اپنا خون لوجہ اللہ اللہ کے لیے دیا ہو تو وہ شاعر اللہ بن جاتا ہے. جب تو اسے یاد کرتا ہے وہ اس کی یاد نہیں, یہ یاد یاد خدا بن جاتی ہے.